Hi guys, let's do a fit check. So basically I'm going to the parlor to get ready for my dad's wedding. Baba, say hi. Come. Hello everyone. How are you? I'm getting married today. Yeah, he is. My princess Farah is going to be leading me walking me to the aisle. Good luck to all of you. Yeah, okay. So my fit is from, the pants are from Abercrombie. I actually love these black low-rise. It's like a grayish black and I really love it. Even if I look haywire, then I seriously love the fit. And I love how fancy my hair is. So now I'm just gonna go to the shadi of my dad's and I'm gonna get ready and I'm so excited. So bye girls. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ज़िंदगी के बाज़ मोड़ ऐसे होते हैं जहां इंसान बोलने की बजाय वक़ार के साथ खामोशी इख्तियार करता हुआ भी नज़र आता है, लेकिन और जहां माजी को इज़्ज़त देकर मुस्तक़बिल के लिए दुआ की जाती है, यही मिसाल कायम की है मारूफ पाकिस्तानी अदाकारा मेज़बान फ़िज़ा अली ने, जिन्होंने अपने साबिक़ शौहर फवाद फ़ारूक की दूसरी शादी पर ना सिर्फ मस्बत रद्द अमल भी दिया है, बल्कि वक़ार और सब्र और आला इखलाक की एक नई तारीफ़ भी रकम कर दी है। फ़िज़ा अली ने अपनी बेटी फ़राल की एक खूबसूरत वीडियो उसके वालिद के साथ शेयर की, जिसके साथ एक दिल को छू लेने वाला पैगाम भी लिखा। उन्होंने कहा, ज़िंदगी हमेशा सीधी नहीं होती, कभी कभी वो हमें ऐसे मोड़ पर ले आती है जहाँ शोर नहीं सिर्फ सब्र बोलता है। उन्होंने मज़ीद लिखा, आज मेरी बेटी फ़राल अपनी मासूम मुस्कुराहट के साथ अपने बाबा की ज़िंदगी के एक नए सफ़र की तैयारी को रिकॉर्ड कर रही है। ये लम्हा मुझे फिर याद दिलाता है, रिश्ते बदल सकते हैं मगर इज़्ज़त और मोहब्बत कभी ख़त्म नहीं होती। फ़िज़ा अली ने अपने पैगाम के इख्तिताम पर दिल से दुआ करते हुए कहा, हर कहानी का अंजाम लड़ाई नहीं होता। दुआ है कि फवाद फ़ारूक की ज़िंदगी का ये नया सफ़र खुशी, समझदारी और सुकून से भरा हो। मेरी तरफ से भी फ़िज़ा अली और उसकी बेटी फ़राल के लिए खूबसूरत पैगाम है। फ़िज़ा अली ने जो रास्ता चुना वो सिर्फ़ एक साबिक रिश्ते के बारे में नहीं, बल्कि एक माँ, एक औरत और एक मज़बूत इंसान की सोच का अक्स है। मेरी दुआ है कि जिस तरह आपने दूसरों की ज़िंदगी में आसानी और सुकून की दुआ की, अल्लाह आप और आपकी बेटी के लिए भी ज़िंदगी को मोहब्बत, तहफ़्फ़ुज़ और कामयाबियों से भर दे। फ़राल खुश नसीब है कि उसे एक ऐसी माँ मिली जो नफ़रत नहीं इखलाक सिखाती है, जो तलख़ी नहीं वक़ार सिखाती है, और ये भी ज़रूरी नहीं कि खुशी हमेशा किसी नए रिश्ते के नाम से आए, कभी कभी खुशी खुद इंसान के सब्र से भी जन्म लेती है। तो नाज़रीन, ये थी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बड़ा अच्छा दोस्त है मेरा फवाद, अभी भी बेस्ट फ्रेंड्स। फराल और मैं दोनों मतलब उसको बहुत रिस्पेक्ट देते हैं, कोई हद नहीं। और फराल उसकी दीवानी है बाप की अपनी। आय हाय, मतलब मैं आपको बता रही हूँ, हाँ, डिवोर्स मैटर नहीं करती। इंसान अच्छे रिश्ते में रहे, डिवोर्स के बाद भी वो मैटर करता है कि आप दूसरे की इज्जत करें। वो मेरी इतनी इज्जत करता है, मैं उसकी इज्जत करती हूँ। उसके घर वाले मुझसे प्यार करते हैं, मैं उनकी लाडली हूँ। तो ये हमें ज्यादा सूट करता है। शादी को एक्सेप्ट करेगी ये आपकी शादी को? फिलहाल मैं शादी कर सकती हूँ क्या? आगे कोई अच्छा लड़का मिले तो कोई अच्छा दूल्हा ढूंढ सकती हूँ अपने लिए? नहीं, अगर बहुत अच्छा हो जो आपको भी मेरे साथ एक्सेप्ट करे फिर हाँ, फिर तो सही है। और शादी तो वैसे भी अल्लाह ताला को पसंद है कि जब करो तो ऐलान करके करो। और इस चीज़ की तो हमें हुक्म है कि जब आपने शादी करनी है आपने ऐलान करना है। मर्द पे भी ये लाजिब है और औरत पे भी लाजिब है। हाँ, मीडिया में करते हैं लोग शादियां, मैंने देखा है, जो खुफिया रखते हैं, छुपा के रखते हैं, बोलते नहीं। मगर मुझे लगता है कि जो चीज़ हमें अल्लाह ताला ने कहा है करने को, हमें वो करना चाहिए, ऐलान करना चाहिए। अच्छा, और आपकी बेटी का आपका भी कोई सिलसिला कि आप उसे मिलने देती हैं? वो जाती है अपने मेरे जो एक्स हस्बैंड हैं फवाद फारूक, तो जिनसे मेरी बेटी है फराल, तो बहुत अच्छी फैमिली थी, चिन्योटी फैमिली थी। और मेरे साथ ऐसे कोई इनकी लड़ाई झगड़े, कोई फसाद, कोई बदतमीज़ी कुछ नहीं। उन्होंने भी मुझे बहुत पैम्पर किया, बड़ा ख्याल किया मेरा, बड़े तहजीब से, तमीज़ से बात करते थे। और मेरे सास ससुर मुझसे इतना लाड, इतना प्यार करते थे कि अगर अम्मी के बाद में कहूँ मुझे किसी ने बहुत प्यार दिया है, मेरी सास ने बहुत प्यार दिया है। और मुझे सबने टाइम बहुत दिया है, मेरी सुनी बहुत है।
اور لاڈلی بنا کے رکھا, لگا ہی نہیں کہ میں بہوشہ ہوں. اور سب سے بڑی بات جو فواد نے جس طرح کا میرے ساتھ بیہیویئر رکھا ڈیورس کے بعد بھی, وہ بہت ابھی تک ایسا ہے کہ پریکٹیکلی میں میڈیا میں بیٹھ کے اس لیے بول رہی ہوتی ہوں کہ لوگوں کو تھوڑی سی اویئرنیس ہونی چاہیے کہ اگر آپ کی ٹھیک ہے اولاد بیچ میں نہیں ہے, 1 سے 2 لوگ اگر الگ ہو رہے ایسے, تو بنتا ہے آپ کی زندگی بالکل اللہ حافظ, آپ کی خدا اولاد ہے تو وہ تو سارے دونوں اگر آپ کی اولاد ہے بیچ میں, تو آپ مجھے یہ بتائیں آپ اس اولاد کو اس باپ سے الگ اور اس ماں سے الگ کیسے کر سکتے ہیں. اور دا ٹائم پیریڈ جو بہت شارٹ ٹائم ہوتا ہے اس کا, بچی کا جو چھوٹا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے بچپن اس کا, جب چھوٹی ایج کی اس طرح کی اولاد ایسے لے کے عورت یا مرد الگ ہوتا ہے تو اس وقت بہت برا اثر پڑتا ہے اولاد کے اوپر. آپ نہ تو اس سے دور کر سکتے ہیں اس کا ایک ایک پل, اس کا ایک ایک لمحہ, اس کی فکر, کیونکہ جو باپ کو فکر ہوتی ہے نا, چاہے ماں بچی کو لے کے چلے جائے, باپ کو کیا فکر ہوگی آپ سوچیں. وہ سوئی ہے, صبح اسکول ٹائم پہ گئی ہے, اس کو ڈرائیور صحیح سے لے کے گیا ہے, گاڑی تیز تو نہیں لگائی, کپڑے اچھے بچے تو چلیں یہ بھی سیکنڈ, گاڑی صحیح چلا رہا تھا ڈرائیور, یا فضا چلا رہی تھی تو فضا کو گاڑی نہیں چلانی آتی, وہ ٹھیک چلاتی ہے, تیز تو نہیں کی تھی اس نے گاڑی میں گانے وانے تو نہیں لگائے ہوئے تھے اس نے کہ فوکس اس کا گانے پہ اور گاڑی بچی صبح کا ٹائم ہے نیند نہ آ رہی ہو, ایسے 10 قسم کی چیزیں. یا پھر فضا نے فیس دی ہے اسکول کی, بچی کے اسکول میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں میں فیس پے کراؤں, یا یہ ہر چیز طریقے کی, بچے کا کھانا پینا. اور جیسے میں فرال کو جنک فوڈ باہر کھانے وانے کھلانا کچھ نہیں کھاتی, وہ گھر کے بینگن دال سبزی ان چیزوں میں پلی بڑی. میں بہت ڈسٹرب ہوتی ہوں کہ میں کہیں باہر چلے جاؤں یا باہر ٹریول کروں ابراڈ, تو وہ باہر کا کوئی جنک فوڈ یا فاسٹ فوڈ کھاتی ہی نہیں ہے, نا یہ ایم سی ڈونلڈ کھاتی ہے, میں کیا کھلاؤں بیچاری کو, بتائیں مجھے. اچھا ویسے بڑی حیرت کی بات ہے کہ آج کے دور میں بڑا مشکل. میری بیٹی ہے چھوٹی, وہ تو بس نکلیں گے دور سے بھی 3 سال کی ہے, بلکہ وہ 1.25 سال یا 2 سال کی تھی, اس نے ایم دیکھ لینا تو بابا فرائز, بابا فرائز. ایم سے اس کو صرف مدر پتہ ہے, آپ یقین کریں. ہاں اب میں اتنا پریشان ہوں, میں ابھی ریسنٹلی اس کو کچھ نہ کچھ کھلانے کی کوشش کرتی ہوں تو وہ نہیں کھاتی. بڑی وائرل ویڈیوز ہیں اس کی کہ میں اس کو کہتی ہوں میں نے حرام کے پیسوں سے لیا ہے, تمہیں بڑا شوق تھا نا کہ اسکول کے بچے کھا رہے ہیں, اب کھاؤ, یہ برگر لیا ہے میں نے, اب کھاؤ. وہ کہتی نہیں کھانا مجھے, دال چاول دے دیں ماما, جو کہیں گی میں کروں گی, یہ نہ کھلائے ہوئے. بہت روتی ہے. تو ملتی رہتی ہے اپنے فادر سے, ملتی رہتی ہے موسٹلی, جیسے ابھی آپ کے پاس آ رہی ہوں, ٹھیک ہے, تو اب صبح کا وقت تھا تو میں اسٹاف کے پاس اپنے نا کسی بھی کیئر ٹیکر کے پاس بھی, اس کی نینی کے پاس بھی, کسی کے پاس اکیلا نہیں چھوڑ کے آتی. ظاہر سی بات ہے میں سنگل مدر ہوں, اکیلی رہتی ہوں, اپنی بیٹی کے ساتھ میں اسٹاف ہوتا ہے. تو میں فرال کو ابھی سوتے میں سے اٹھا کے تو اس کو سینے سے لگا کے وہاں پہ اس کے باپ کے پاس چھوڑ کے آئی ہوں. اس کے ابو نیچے آئے, میں نے فون کیا فواد کو, میں نے کہا فواد نیچے آ جاؤ, بچی آ گئی, اور ایسی گود میں اس کو اٹھا کے دیا. نہیں بچوں کے لیے تو یہ بہت ضروری ہے. اور میرے اندر یہ والا سین بھی نہیں ہے, میں اس طرح کی بھی سائیکو نہیں ہوں کوئی کہ نہیں بھائی میری ڈیورس ہو گئی ہے, اب میں اس کو گود سے اس گود میں پکڑا رہی ہوں, یہ ہاتھ بھی ٹچ ہوئے گا, ٹھیک ہے, کونی بھی لگ سکتی ہے, تو میں یہ نہیں. کبھی کھانا بھی کھا لیتی ہیں وہاں پہ, یا کھانا وہاں سے پیک کروا لیتی ہیں, کبھی ایسا ہوا؟ بڑی آپ کو میری چیزوں کو پتا, ہاں کیونکہ اب تھوڑا قریب ہو رہے باتیں کرتے کرتے تو آپ آئیڈیا صحیح لگا رہے. میں اس گھر میں نہیں جاتی, میں اس گھر کی دہلیز کو پار نہیں کرتی, میں ان کے گھر کے اندر انٹر نہیں ہوتی. یہی سیم چیز فواد کے لیے بھی, وہ نہیں ان چیزوں کو بہت پازیٹیولی دیکھتا ہے. ہماری رسپیکٹ بھی تو امپورٹنٹ ہے نا, جو ہونا بھی چاہیے ایسے ہی. مگر ہمیں گھر کے باہر سے جو کام ہے وہ سارے ہم پورے کرا لیتے ہیں. اگر مجھے بھوک لگ رہی ہے تو آئی کال مائی مدر ان لا, آئی سے مجھے بھوک لگ رہی ہے امی کھانے کو, میرے گھر میں کچھ نہیں ہے, میں ابھی لینڈ کی ہوں ایئرپورٹ سے یا شوٹ سے آ رہی ہوں, کیا بنا ہے ڈبے میں ڈال دیں, ٹھیک ہے. کبھی کبھی میں فرال کے بہانے لے جاتی ہوں, امی گھر میں جو میں نے بنایا وہ فرال نہیں کھائے گی تو اس کو شوروا دے دیں دیسی مرغی کا, تو تھوڑا زیادہ ڈال دیے گا, شوروا زیادہ کھاتی. کھانا مجھے ہوتا ہے, امی کو پتا ہے, پھر امی نا 2 بوٹی ڈال دیتی ہیں, ٹھیک ہے, ایک فضا کی تو ایک بھر آئے گی.